अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। अगर आप 6 सितंबर 2026 के लैब टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज हम बात करेंगे लैट पर्सन स्टेटमेंट के बारे में कि पर्सन स्टेटमेंट जो है वो असल में होता क्या है, इसे किस तरह स्टार्ट करना चाहिए, किन पॉइंट्स को इंक्लूड करना चाहिए और कौन सी मिस्टेक्स हैं जो कि आपके मार्क्स को अफेक्ट कर सकती हैं। बहुत से स्टूडेंट्स एमसीक्यूज़ की प्रिपरेशन तो अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन जब पर्सनल स्टेटमेंट लिखने की बारी आती है तो उन्हें समझ नहीं आता कि कहाँ से स्टार्ट करें और इसमें जो है वो कौन सी चीज़ें लिखें। सो डोंट वरी, इस वीडियो के एंड तक आपको पर्सनल स्टेटमेंट लिखने का कंप्लीट स्ट्रक्चर समझ आ जाएगा। और मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि एंड में आपको पर्सनल स्टेटमेंट के ईजी फार्मूला और सिंपल स्ट्रक्चर भी दूंगी ताकि जो है वो आप एग्ज़ाम में अप्लाई कर सकें। अल्लाह आपको कामयाबी दे, आमीन। तो इसका जो पॉइंट नंबर 1 है ये है कि पर्सनल स्टेटमेंट क्या होता है। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि पर्सनल स्टेटमेंट जो है वो होता क्या है। पर्सनल स्टेटमेंट में आप अपनी पर्सनालिटी, ओपिनियन, गोल, मोटिवेशन और थिंकिंग को एक्सप्रेस करते हैं। इसका मकसद सिर्फ इंग्लिश या उर्दू चेक करना नहीं, बल्कि ये भी शो करना होता है कि आप किसी टॉपिक को किस तरह समझते हैं और अपने आइडियाज़ को कितना जो है वो क्लियरली एक्सप्रेस कर सकते हैं। इसलिए पर्सनल स्टेटमेंट को रट्टा लगाने के बजाय जो है अपनी अंडरस्टैंडिंग के साथ लिखना चाहिए। पर्सनल स्टेटमेंट को आप जो है वो इंग्लिश में भी लिख सकते हैं और उर्दू में भी लिख सकते हैं। ये नहीं कि अगर आप इंग्लिश में लिखते हैं तो आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे और आप उर्दू में लिखते हैं तो आपको कम मार्क्स मिलेंगे। अगर आप अच्छा लिखते हैं तो आपको दोनों में ही इक्वली मार्क्स मिल सकते हैं, आप दोनों में अच्छे मार्क्स जो है वो गेन कर सकते हैं। बस आप ये ख्याल रखें कि एग्जामिनर जो है वो ये देखेगा कि आपकी जो है वो लिखने की पावर क्या है। आप जो है वो किसी भी न्यू टॉपिक पर अपनी अंडरस्टैंडिंग से जो है वो क्या कुछ लिख सकते हैं एक अच्छे सेंटेंस बनाकर। अगर आप इंग्लिश में लिखते हैं तो आपके सेंटेंस जो है वो अच्छे होने चाहिए, आपको सेंटेंस एक बनाना आना चाहिए। अगर आप उर्दू में लिखते हैं तो उसमें भी यही है कि आपको अच्छे से लिखना आना चाहिए, आपकी उर्दू में मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए और इंग्लिश में भी आपकी वोकैबुलरी की मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, आपकी जो है वो सेंटेंस करेक्ट होने चाहिए, आपको सेंटेंस बनाना आना चाहिए। और दूसरी बात कि आपको पर्सनल स्टेटमेंट में कोई भी शेर या कोई भी कोटेशन डालने की ज़रूरत नहीं। आप इसको जो है पैराग्राफ की सूरत में लिखें, इसमें कोई भी शेर और कोई भी कोटेशन बिल्कुल मत डालें। और पॉइंट नंबर 2 है पर्सनल स्टेटमेंट की बेस्ट स्ट्रक्चर। आप अपने पर्सनल स्टेटमेंट को जनरली 3 मेजर पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पार्ट 1 है इंट्रोडक्शन का, पहले पैराग्राफ में टॉपिक का इंट्रोडक्शन दें, डायरेक्ट टॉपिक पर आएँ और अपनी पोजीशन या ऑप्शन क्लियर करें। आप जो है वो डायरेक्ट टॉपिक के बारे में लिखना शुरू करें, ना कि इधर उधर की जो है वो बातें लिखें। आप पहली जो 3-4 लाइनें हैं आप उनमें डायरेक्ट टॉपिक की बात करें। एग्जाम्पल, एजुकेशन प्लेज एन इम्पोर्टेंट रोल इन दी सोसाइटी। इन माई ओपिनियन क्वालिटी एजुकेशन इज़ एसेंशियल फॉर क्रिएटिंग रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स। और जो उर्दू मीडियम वाले हैं वो इस तरह, तालीम फ़र्द और माशरे की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा करती है। मेरी राय में ज़िम्मेदार और कामयाब शहरी तैयार करने के लिए मयारी तालीम नागुज़ीर है। पॉइंट 3 है मेन बॉडी। अपने आइडियाज़ एक्सप्लेन करें। अब आप अपने मेन पॉइंट्स एक्सप्लेन करें या सिर्फ स्टेटमेंट्स लिखने की बजाय उनकी रीज़न और एक्सप्लेनेशन भी दें। फॉर एग्जांपल, एजुकेशन नॉट ओनली प्रोवाइड्स नॉलेज बट ऑल्सो develops critical thinking, confidence, and a sense of responsibility. An educated person can better understand social problems and contribute positively to society. और उर्दू मीडियम जो है वो ये लिख सकते हैं, तालीम ना सिर्फ इल्म फराहम करती है बल्कि तनकीदी सोच, एतमाद और ज़िम्मेदारी का एहसास भी पैदा करती है। एक तालीम याफ्ता शख्स समाजी मसाइल को बेहतर तौर पर समझ सकता है और माशरे में मुस्बत किरदार अदा कर सकता है। ये सिर्फ एक आइडिया है कि आप जो है वो इस तरह से लिख सकते हैं, आपको इसको जो है वो रट्टा नहीं लगाना, बल्कि ये एक आइडिया है कि आप पर्सनल स्टेटमेंट की जो मेन बॉडी है आप उसमें ये डाटा जो है इस तरह से इंक्लूड कर सकते हैं। पॉइंट प्लस रीज़न और एक्सप्लेनेशन आप जो है इस तरह से याद रखें, ये सिंपल फार्मूला है कि पॉइंट प्लस रीज़न और प्लस एक्सप्लेनेशन। पॉइंट 4 है पर्सनल टच ऐड करें। पर्सनल स्टेटमेंट का सबसे इम्पोर्टेंट वर्ड ही पर्सनल है, इसलिए जहाँ टॉपिक अलाउ करे अपनी थिंकिंग और फ्यूचर गोल्स को मेंशन करें। आप लिख सकते हैं, आई बिलीव दैट एजुकेशन कैन हेल्प मी डेवलप द स्किल्स नेसेसरी टू कंट्रीब्यूट पॉजिटिवली टू माई सोसाइटी। मुझे यकीन है कि तालीम मेरे माशरे में मुस्बत किरदार अदा करने के लिए ज़रूरी महारतों को फ़रोग देने में मेरी मदद कर सकती है।
یا پھر اس طرح مائی گول از ٹو پرسو اے کریئر ان لا اینڈ یوز مائی نالج ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ ایڈریس لیگل اینڈ سوشل ایشوز. میرا مقصد قانون میں کریئر بنانا ہے اور اپنے علم کو قانونی اور سماجی مسائل کو سمجھنے اور حل کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے. لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ پرسنل ٹچ کا مطلب یہ نہیں کہ ہر ٹاپک میں اپنی پرسنل لائف کی اننیسیسری ڈیٹیلز لکھنی. پوائنٹ 5 ہے لا کو نیچرلی کنیکٹ کریں. لا اسٹوڈنٹس کے لیے لا کی فیلڈ امپورٹنٹ ہے. اگر ٹاپک ایجوکیشن، جسٹس، ہیومن رائٹس، ایکوالٹی، کرپشن، رول آف لا یا سوسائٹی سے ریلیٹڈ ہو تو آپ نیچرلی اپنے فیوچر گول کو لا کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں. ایگزامپل، ایز اے اسٹوڈنٹ ہو وانٹس ٹو پرسو لا، I believe that understanding social and legal issues is essential for becoming a responsible citizen and future legal professional. لیکن ایک امپورٹنٹ بات، ہر ٹاپک میں زبردستی جو ہے وہ لا کو مینشن نہ کریں. اگر ٹاپک کا لا سے ڈائریکٹ کنیکشن نہیں ہے تو ٹاپک کو پرائرٹی دیں اور ٹاپک کے لحاظ سے لکھیں. پوائنٹ 6 ہے کہ ایگزامپلس کیسے دیں. آپ اپنے پوائنٹس کو اسٹرانگ بنانے کے لیے ریلیونٹ ایگزامپلز یوز کر سکتے ہیں، لیکن ایگزامپل شارٹ اور ریلیونٹ ہونی چاہیے. آپ سوسائٹی، ایجوکیشن، جسٹس، ٹیکنالوجی، یوتھ یا ڈیلی لائف سے سمپل ایگزامپل دے سکتے ہیں. فار ایگزامپل، ایکسیس ٹو ایجوکیشن کین ہیلپ ینگ پیپل ڈیولپ بیٹر کیریئر اپرچونیٹیز اینڈ بیکم فائنینشلی انڈیپینڈنٹ. مثال کے طور پر تعلیم تک رسائی نوجوانوں کو بہتر کیریئر کے موقع پیدا کرنے اور مالی طور پر خود مختار بننے میں مدد دے سکتی ہے. سمپل ایگزامپل بھی جو ہے وہ آنسر کو افیکٹو بنا سکتی ہیں. پوائنٹ نمبر 7 ہے سمپل انگلش بیٹر انگلش. اسٹوڈنٹ اکثر یہ مسٹیک کرتے ہیں کہ وہ ڈیفیکلٹ انگلش ووکیبلری یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ریممبر، ڈیفیکلٹ انگلش ڈز ناٹ آلویز مین گڈ انگلش. آپ کو سمپل، کلیئر اور گرامیٹیکلی کریکٹ انگلش یوز کرنی چاہیے. انگلش از این indispensable phenomena which facilitate the amelioration of social circumstances. یہ unnecessarily difficult ہے. بیٹر انگلش جو ہے وہ یہ ہے، ایجوکیشن از essential for improving society and creating better opportunities for people. سمپل اور کلیئر سینٹینس ایگزامینر کے لیے سمجھنا ایزی ہوتا ہے. پوائنٹ نمبر 8 ہے گرامر اور اسپیلنگ. پرسنل اسٹیٹمنٹ لکھنے کے بعد اگر ٹائم اویلیبل ہو تو اپنا آنسر ایک بار ضرور ریڈ کریں، چیک کریں اسپیلنگ، ٹینسز، سنگولر، پلورل، آرٹیکلز، پریپوزیشن، سینٹینس اسٹرکچر، کیپٹل لیٹرز، فل اسٹاپ اینڈ کاماز. اور اردو سیکشن کے جو ہے وہ ضرور اپنی املا جو ہے چیک کریں، اپنے سینٹینسز کو دیکھیں کہ اس میں کوئی مسٹیک تو نہیں ہے. چھوٹی چھوٹی مسٹیک اوائڈ کرنے کی کوشش کریں. پوائنٹ نمبر 9 ہے کنکلیوژن کیسے لکھیں. کنکلیوژن کو جو ہے وہ اچانک سے اینڈ نہ کریں. لاسٹ پیراگراف میں اپنی مین آئیڈیا کو بریفلی سمرائز کریں اور ایک پازیٹیو تھاٹ کے ساتھ اینڈنگ کریں. ایگزامپل، ان کنکلیوژن، ایجوکیشن از ناٹ اونلی اے سورس آف knowledge but also a powerful tool for personal and social development. I believe that education and responsible individuals can play an important role in building a better society. یہ ایک کلین اور پازیٹیو اینڈنگ ہے. ایزی فارمولا یاد رکھیں. ایگزام ہال میں اگر آپ کنفیوز ہو جائیں تو یہ فارمولا یاد رکھیں پرسنل اسٹیٹمنٹ کے لیے کہ اسٹارٹ جو ہے انٹروڈکشن، اوپینین، ریزن، پرسنل ویو اینڈ دین کنکلیوژن. اس کو جو ہے بغیر کسی مسٹیک کے 150 to 200 ورڈز کا آپ لکھیں. بس ان سٹیپس کو فالو کر کے آپ اپنی آئیڈیاز کو پراپرلی آرگنائز کر سکتے ہیں. پرسنل اسٹیٹمنٹ میں یہ مسٹیکس نہ کریں. نمبر 1 ہے ٹاپک سے باہر نہ جائیں. جو ٹاپک ہے اسی ٹاپک سے ریلیونٹ جو ہے ڈیٹا اس میں انکلوڈ کریں. رٹا ہوا آنسر ہر ٹاپک پر اپلائی نہ کریں. رٹا نہ لگائیں بلکہ آپ اپنے سے جو ہے وہ لکھیں. جو ٹاپک دیا گیا ہے آپ اسی ٹاپک کے مطابق جو ہے اس میں لکھنے کی کوشش کریں. ووکیبلری کے چکر میں جو ہے وہ گرامر خراب نہ کریں بلکہ آپ سمپل ٹینسز میں لکھیں. لانگ سینٹینسز اننیسیسری نہ بناتے چلے جائیں بلکہ آپ شارٹ سینٹینس میں مطلب کی بات جو ہے وہ کریں اپنے ٹاپک سے ریلیونٹ. نمبر 5 ہے اسپیلنگ مسٹیک کو اگنور نہ کریں. اسپیلنگس میں جو ہے وہ کوئی مسٹیک نہ ہونے دیں. اگر اردو میں لکھ رہے ہیں تو اس کی جو ہے املا کا خاص کر خیال رکھیں کہ آپ اردو میں جو ہے وہ مسٹیک نہ کریں. نمبر 6 ہے اپنی پرسنل اسٹیٹمنٹ کو اننیسیسری ایموشنل یا ریلیونٹ نہ بنائیں. اس کو جو ہے وہ زیادہ ایموشنل یا اس طرح کا بنانے کی کوشش نہ کریں بلکہ آپ اس کو جو ہے وہ ٹاپک سے ریلیونٹ ہی رہنے دیں.
اور سب سے امپورٹنٹ جو بات آپ ایکسپلین کر رہے ہیں اس کا کنیکشن آپ کے ٹاپک کے ساتھ ہونا چاہیے۔ ایگزام ہال اسٹریٹجی، ایگزام ہال میں سب سے پہلے جو ہے وہ کوشچن کو کیئرفلی ریڈ کریں، پھر 30 to 60 سیکنڈز میں اپنے مائنڈ میں 3 سے 4 جو ہے وہ مین پوائنٹ سوچ لیں۔ اس کے بعد رائٹنگ سٹارٹ کریں، پہلے انٹروڈکشن، پھر مین آرگومنٹس اور ایگزامپلس، اور اینڈ میں کنکلوژن۔ اس طرح آپ کا آنسر آرگنائزڈ، ریلیونٹ اور ایزی ٹو انڈرسٹینڈ رہے گا۔ اب جتنا اس کو ایزی ٹو انڈرسٹینڈ جو ہے وہ رائٹ کریں گے، اتنا ہی آپ کے چانسز جو ہے زیادہ مارکس گین کرنے کے وہ بڑھ سکتے ہیں۔ تو اسٹوڈینٹس آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو کے بعد آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ لیٹ پرسنل اسٹیٹمنٹ کو جو ہے وہ کس طرح لکھنا چاہیے۔ یاد رکھیے، سمپل انگلش، کلیئر آئیڈیاز، ریلیونٹ ایگزامپلس، پرسنل اوپینین، اسٹرانگ کنکلوژن، یہ کمبینیشن آپ کے پرسنل اسٹیٹمنٹ کو بہت بہتر بنا سکتا ہے۔ لیٹ ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ ہم یہاں انگلش، جنرل نالج، پاکستان اسٹڈیز، اسلامیات، اردو، میتھمیٹکس، موک ٹیسٹ اور لیٹ پریپریشن سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ کنٹینٹ اپلوڈ کر رہے ہیں۔ اگر آپ HEC لیٹ، لا گیٹ یا دیگر انٹری ٹیسٹ کی تازہ ترین معلومات، MCQs، پاسٹ پیپر اور مکمل پریپریشن چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ ہوا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹ میں ضرور پوچھیں۔ اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیں۔